نشهد بأنه هو خاتم النبيين لا نبي بعده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال من قرأ القرآن ثم نسيه لقي الله عز وجل يوم القيامة وهو أجزم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم۔ دائز پر تشریف فرما معزز علماء کرام، دانشوران نظام اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے مہمانان محترم، معزز سامعین، پردہ نشین ماں اور بہنوں، ابھی آپ نے دارالعلوم رحمانی زیرو مائل کے شیخ الحدیث حضرت مولانا و مفتی علیم الدین صاحب مظاہری دامت برکاتہم کی پرمغز تقریر سنی اور اس سے مستفید ہوئے۔ ایک عورت کے کتنے روپ ہوتے ہیں۔ ایک عورت جب اس کے سر پر حیا کی چادر ہوتی ہے تو اس کا روپ ہماری بہن کا ہوتا ہے۔ جب ماں کی ممتا آ جاتی ہے تو وہ ہماری ماں ہوتی ہے، اور جب ہماری کوکھ میں پلتی ہے اور تعلیم و تربیت کر کے ہم اس کو ودا کرتے ہیں تو وہ ہماری بیٹی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ۔ پوری دنیا ایک متاع ہے، ایک سودا ہے۔ جس طرح بچہ ایک چیز لینے کے لیے جاتا ہے، اس کو پیسے دیتے ہیں، دکان پر جاتا ہے اور وہاں سے کوئی چیز لے کر کے آتا ہے، سودا لے کر کے آتا ہے۔ بچے کی نگاہ میں وہ سودا کی جو اہمیت ہے ہم لوگوں کی نگاہ میں وہ اہمیت نہیں ہے، لیکن بچے کی نظر میں وہ سودا ہے، تو وہی سودا دنیا ہے۔ شارحین حدیث نے متاع کا جو ترجمہ کیا اس میں ایک ترجمہ یہ بھی ہے جس کپڑے سے ہم لالٹین صاف کرتے ہیں، پہلے لالٹین ہوا کرتا تھا صاف کرتے تھے، اس کو ہم لوگ صافی کہتے تھے، اس صافی کو بھی متاع کہا گیا ہے۔ دنیا کی حیثیت وہی متاع کی ہے، وہی صافی کی طرح ہے۔ اور اس کی مثال دی جاء القط واخذ المتاع وصعد علی الجبل، بلی آئی اور اسی صافی کو پکڑا اور اس کے بعد پہاڑ پر چڑھ گیا، وہی متاع ہے دنیا۔ لیکن ان سب کے باوجود ایک دکان میں جتنی بھی قیمتی چیزیں، قیمتی سودا ہے، ان تمام
तमाम सौदा में दुनिया के अंदर में जितना भी लुत्फ अंदोज होने वाले सामान है, जितनी भी अशिया है, ताकि सबसे बेहतरीन चीज, सबसे बेहतरीन तोहफा अल-मरअतु सालिहा, वो नेक बीवी है। वो शख्स सबसे ज्यादा खुश किस्मत है जिसको नेक बीवी मिल गई, उसको दुनिया की सारी चीज मिल गई। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमते ततः देवताः, जहां पर यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते, जहां पर नारी औरत इसकी पूजा होती है, जिस घर में इसकी पूजा होती है, जिस घर में इसको सुख मिलता है, तत्र देवता, वहां पर देवताओं का वास होता है। अब आइए, अब यहां पर एक लफ्ज पूजा, जिस घर में औरत की पूजा होती है, पूजा कहते किसको है? मेरे महाराज जी विकासानंद ब्रह्मचारी जी श्याम सुंदर शिवाश्रम मठ के महाराज, वो कहते थे कि बेटा पूजा में 3 शब्द हैं, सेवा, संतुष्टि, सम्मान। सेवा का मतलब खिदमत, संतुष्टि खुश करना, सम्मान इज्जत देना। जिस घर में औरत की सेवा होती है, औरत की खिदमत होती है, औरत को ऊंची नजर से देखा जाता है और औरत का सम्मान किया जाता है, वही पूजा है। पूजा का मतलब ये नहीं है कि हम किसी मंदिर में गए और वहां जाकर के हाथ जोड़ करके कहा ओम नमः शिवाय, नहीं, ये मतलब नहीं पूजा का। नम दबाना होता है, झुकना, नमति नमतः नमन्ति, किसी के सामने सजदा रेज हो जाना, नमस्कार करना, यहां पर है वो पूजा और वो आस्था जो कि मंदिरों में या किसी चौखट पर हमको देखने को मिलता है या फिर मस्जिद में मिलता है। आपको हैरत होगी, हम लोग नमाज पढ़ते हैं लेकिन पूरे कुरान में, पूरे हदीस में, तमाम तर किताबों में कहीं भी ये लफ्ज़ नमाज का तज़किरा नहीं है। नमाज के लिए अरबी में आया है, जिस शब्द का प्रयोग हुआ है वो लफ्ज नमाज है, वो सलात है। सलात का तर्जुमा किया गया, संस्कृत जुबान में सलात का तर्जुमा किया गया, सनातन धर्म में इसका तर्जुमा किया गया। जब लोगों को सलात का तर्जुमा बहुत नहीं मिला, बहुत ढूंढा नहीं मिला, तो उसके बाद तो फिर हम उसको सामने में झुकते हैं, क्योंकि अरबी जुबान को हम मानने वाले हैं। अरबी जुबान में कुरान का नज़ूल हुआ और अरबी जुबान जन्नत की जुबान है, तो हमने इसको ढूंढा। हम हिंदुस्तान में पैदा हुए, हिंदुस्तान की जुबान अरबी नहीं है। हिंदुस्तान की जो जुबान है वो पहले देवनागरी संस्कृत जुबान थी, जिस जुबान में वेदों का अवतरण हुआ बताया जाता है, देवनागरी संस्कृत जुबान में। तो वहां पर जब लफ्ज़ सलात का तर्जुमा किया गया तो वहां पर नम का माना होता है झुकना, नम का माना होता है झुकना, सजदा करना। अज का माना होता है आजा, अज का माना होता है वो जात जिसको किसी ने जन्म नहीं दिया, वो जात जिसको किसी ने जन्म नहीं दिया, हमको हमारे नबी ने सिखाया। अल्लाह ताला ने नबी की जुबान में कहा, नबी से कहा बोलिए कुल हुवल्लाहु अहद। ए लोगो, ए नबी, कुल, ए नबी आप कहिए हुवल्लाहु, वो अल्लाह, वो जो अजन्मा है, अजर है, अमर है, अचिंत्य है, अव्यक्त है, सच्चिदानंद स्वरूप है, जो निराकार है, जिसका कोई आकार नहीं है, जो असीम है, और उसके बाद तो फिर वो उसको वो शुद्ध है, वो असीम है, वो हर जगह है, वो शुद्ध है, वो पवित्र है, वो असीम है, उसको कहीं पर कैद
کہ ہم نہیں رکھ سکتے ہیں، وہ سروتر پھیلا ہوا ہے، تاکہ آجا قل اے نبی آپ کہہ دیجئے هو اللہ احد، وہ اللہ ایک ہے، احد ایک ہے، لم یلد اس نے کسی کو نہیں جنا، جس طرح عورت ایک بچے کو جنتی ہے، جانور کوئی بچہ جنتا ہے، اس طرح اس نے کسی کو نہیں جنا، اس لیے کہ وہ شدھ ہے، اپاپ دھم کبیر منیشی پریبو سوئمبور یاتھاتے تو اتھان ویدھا چھاشتے جا سمابیہ نا تو ایتیو نا تیتے چترتھو نا پچتے نا پنچمو نا ششتا سپتمو نا پیجتے نا اشتمو نا ما دشمو نا پچتے ساسر وسمے بھی پچھتی اچھا پرارتی اچھنا تمیدنگ نگتن سا سہا ایشا ایک آئی کرم یہ دیکھے سرویس من دیوا ایک ویوتو بھونتی نا تو ایتیو نا تیتے چترتھو خدا ایک ہے، وہ دوسرا نہیں ہے، تم جو دوسرا بولتے ہو دوسرا نہیں ہے۔ اور یہ بات قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو مشرک ہیں ان سے جب پوچھو گے، ان سے جب تم کہو گے کہ یہ بتاؤ کہ آسمان اور زمین کا خالق کون ہے،